کیا اس کے پاس ہو رہا ہوں؟ کیا کیا تھا بوتلوں میں؟ کیا کیا تھا؟ میرا دوست شرجیل انعام میمن کے پاس کام کرتا ہے. کیا کیا تھا بوتلوں میں بھائی؟ شہد تھی ایک میں. ہاں ایک میں شہد تھا, دوسرے میں آئل تھا. آئل آئل کون سا؟ سانڈے کا آئل؟ آئل کوکنگ آئل. کوکنگ آئل. اچھا شراب کی بوتل. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد جام. شراب کی بوتل کیا ہے؟ محمد جام. نام میں بھی جام. کتنی بوتلیں نکلی تھی؟ شہد کی ضرورت کیا تھی یہاں پہ؟ شہد کس کے لیے؟ شرجیل محمد کے لیے لائے تھے. شرجیل کے کمرے میں کیا کر رہا تھا شہد؟ ایک بندہ بنا لے یار, ایک بندہ بنا لے یار. پورا تفصیل سے باقی بتا دیں بھائی. اپنے نام بتا دو, تمہیں موبائل میں کیوں بٹھایا یہ بتا دو بس. شراب